بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں امتیاز لطیف آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں سب دوست خیریت سے اور ٹھیک ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے. تو آج کی ویڈیو کرتے ہیں شروع. آج کی ویڈیو میں نے یہ جو بال ہے نا یہ اختیار کیا ہے. اس میں چار پیس ہوں گے. 11 انچ اس کا سائز جو ہے نا میں نے رکھا ہے. اس میں چار پیس جو ہے نا بال کے ہوں گے. تو یہ جو اس کی ہائٹ ہے نا یہ 4 انچ کی ہے. 11 انچ اس کی جو ہے نا لمبائی ہے. اور یہ دیکھیں یہ کیا تیار. تو اس کی تو سانچہ یا ڈھائی پہلے بنتی ہے پھر ہوتا ہے تیار. تو میرے ایک انکل تھے جو راول پنڈی سے ہیں. تو اگر وہ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی دیکھیں. تو یہ بہت ہی پیارا اور بہت ہی بہترین جو ہے نا تیار ہوا ہے. تو اللہ کا شکر ہے کہ بالکل ٹھیک ہوا تیار. تو اس میں چار پیس تیار کروں گا. تو آئندہ ویڈیو جو ہے نا اس سے چھوٹے بال کی ہوگی. تو چلے پہلے اسے جو ہے نا دیکھتے ہیں. تو اسے جو ہے نا تیار کرنے کے لیے ہمیں کیا کیا چاہیے اور کس طرح یہ تیار ہوگا.